لیں جی آنکھ چیک کریں، نوک چیک کریں، لانگ ہائٹ ماشاء اللہ، اور بڑے مورے کا جانور، ڈبل ہڈی میں تقریباً اس ٹائم اس برڈ کا کوئی 5.5 سے 6 کلو ویٹ ہوگا. نلیاں چیک کریں، نلیاں پہ رکھیں، چورس نلی فل کھپریل میں. لطف آ جاتا ہے بابا جی برڈ کو دیکھ کے، مزہ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے جی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، چیز آپ کے سامنے، دیکھ کے بتائیے گا کیسے. بسم اللہ، سفر کر کے آیا، ابھی رات کا ٹائم ہے اس لیے ذرا ابھی تو نہیں، لیکن